मेरा नाम फ़ाद है और मैं कई सालों से लंदन में नौकरी कर रहा था। परदेस में तन्हाई का अज़ाब काटना कितना मुश्किल होता है ये बात हम परदेसी ही जानते हैं। और मैं तो परदेस में रह कर दिन रात अपनी बीवी की फ़िक्र में घुलता रहता था। मेरी माँ की वफ़ात के बाद वो बिल्कुल तन्हा रह गई थी। मेरी और फ़रद की शादी को ज़्यादा अरसा नहीं हुआ था। हमारी मोहब्बत फ़ेसबुक पर शुरू हुई थी और जब मैं छुट्टी पर पाकिस्तान आया तो मैंने इससे शादी कर ली थी और फिर नौकरी की खातर मुझे दोबारा वापस लंदन पहुंचना था। इसीलिए मैं शादी के महीने बाद ही इसे अम्मा के पास छोड़कर लंदन आ गया था। मेरी अम्मा काफ़ी सालों से मेरे बगैर अकेले रह रही थी। जब मेरी बीवी फ़रत शादी होकर इसके साथ रहने लगी तो इसने मुझे ऐसी बात बताई कि मैं दंग रह गया था। मुझे तो अपने कानों पर यकीन ही नहीं आ रहा था कि ये कैसे मुमकिन है। फ़रत ने मुझे बताया था कि मेरी माँ को बहुत सारी बीमारियाँ हैं और वो मुझसे अपनी बीमारियों की बातें छुपाती हैं। ये सुनकर मेरा दिल दहल गया था, क्योंकि मैं तो यही समझता था कि मेरी माँ हट्टी कट्टी है और अकेले बिल्कुल ठीक ज़िंदगी गुजार रही है। फ़रत ने मुझे बताया कि अम्मा मेरी परेशानी का सोचकर मुझे कुछ नहीं बताती, इसीलिए मैं भी इनसे इस बात का जिक्र ना करूं कि फ़रत ने मुझे सब कुछ बता दिया है। और फिर इसने अम्मा के इलाज के लिए मुझसे मज़ीद पैसे मंगवाए और अम्मा का इलाज शुरू कर दिया। फ़रत पाबंदी से मुझसे फ़ोन पर राब्ते में रहती और अम्मा की तबीयत के बारे में मुझे बताती रहती। मैं खुश था कि मैंने एक ऐसी लड़की से शादी की है जिसे मेरी माँ का बहुत ज़्यादा ख्याल है। जब भी मैं अपनी माँ से बात करने की ख्वाहिश का इजहार करता तो पता चलता कि मेरी अम्मा सो रही हैं और फ़रत वीडियो कॉल पर मेरी सोती हुई माँ मुझे दिखा दिया करती थी और मुझे इत्मीनान हो जाता। मेरी शादी को ये चौथा महीना था। मैं दफ्तर में अपने कामों में मसरूफ़ था जब एक दिन मेरे दोस्त ने मुझे आकर बताया कि तेरे घर से फ़ोन आया है। तब मैं फ़ौरन काम छोड़कर टेलीफोन की तरफ भागा था। मैं लंदन की जिस कंपनी में मुलाजमत किया करता था वहाँ दौरान मुलाजमत मोबाइल फ़ोन रखने की इजाज़त नहीं थी, इसीलिए दिन के औकात में जब भी घर से फ़ोन आता दफ्तर के नंबर पर ही आता था। लेकिन दिन के औकात में मैं भी फ़ोन किसी बहुत ही ज़रूरी बात के लिए आया करता था और इसीलिए मैं घबरा कर दौड़ा था। मैंने जैसे ही फ़ोन उठाया दूसरी तरफ से फ़रत की रोती हुई आवाज़ सुनाई दी थी। मैं एकदम परेशान हो गया और कहा, बताओ तो सही क्या हुआ है। उसने कहा, फ़हद क़यामत टूट पड़ी है, अम्मा का इंतकाल हो गया है, सब कुछ ख़त्म हो गया है, तुम बस वापस आ जाओ। ये सुनना था कि मेरे रोंगटे खड़े हो गए और मुझे अपने कानों पर यकीन नहीं आया। मैंने गुस्से में इसे डांटा और कहा कि तुम्हारा दिमाग तो ठीक है, कैसी बातें कर रही हो। मैं 4 महीने पहले ही अपनी माँ को बिल्कुल ठीक ठाक छोड़कर आया था। मैं मानता हूँ कि वो बीमार थी, लेकिन इस कदर भी बीमार ना थी कि यूँ अचानक मुझे छोड़ के चली जाएंगी। मैं तो अपने आप पर से काबू खो बैठा था। मेरे हाथ से रिसीवर छूटकर गिर पड़ा था। मेरे दोस्तों ने मुझे जैसे तैसे संभाला था। फिर कंपनी के मालिक से बात की और मुझे 1 हफ्ते की छुट्टी मिल गई। मैं अगली ही फ्लाइट से घर लौटा तो अपनी माँ का मुर्दा वजूद देखकर ज़ार-ओ-ख़्तार रोने लगा। मैं इतना बदनसीब था कि अपनी माँ से आखिरी मुलाकात भी न कर पाया था। मैं तो बस परदेस में रहकर पैसे कमाता और इनके अकाउंट में भेज दिया करता था। वो जहाँ क्या करती थी, क्या हालात थे, मुझे कुछ मालूम ना था। अगर मेरी बीवी मुझे इनकी बीमारी के बारे में ना बताती तो शायद मैं अब भी गाफिल ही होता। फ़रत ने मुझे बताया, बहुत मुश्किल से संभाला और जब 1 हफ्ते बाद मुझे वापस लंदन जाना था तब मैं ये सोच के परेशान हो गया कि अब मैं फ़रत को किसके आसरे पर छोड़ कर जाऊँगा। इसके वालिदैन का घर दूसरे शहर में था और इसका जहाँ कोई भी नहीं था। दूसरे शहर भी बस एक भाई था जिसे फ़रत की कोई ख़ास फिक्र नहीं थी, इसीलिए वो अपने मैके भी नहीं जाना चाहती थी और मैं भी ये नहीं चाहता था कि मेरे घर को ताला लगे। मेरा बस चलता तो मैं इसे भी अपने साथ लंदन ले आता, मगर मैं खुद कंपनी की तरफ से दिए गए छोटे से अपार्टमेंट में ही रह रहा था जहाँ मेरे साथ 9 लड़के और रहायश पजीर थे। मेरी तनख्वाह इतनी नहीं थी कि मैं अपनी बीवी को अपने साथ ले जाकर लंदन की महंगी तरीन ज़िंदगी अफोर्ड कर सकता। मेरा ख्याल था कि मैं कुछ ही अरसे में इतना पैसा कमा कर यहाँ बैठ सकता हूँ कि हम दोनों सारी ज़िंदगी आराम से
कोई कारोबार करके जहाँ गुजारा कर लेते और फिर मुझे कभी दोबारा परदेश काटने ना जाना पड़ता। इसीलिए बहुत सोच समझकर मैंने एक एजेंसी से रब्ता किया और एक गार्ड को अपनी बीवी के लिए मुकर्रर कर दिया और अम्मा की बजाय सब कुछ फ़रद के नाम पर कर दिया ताकि वो आसानी से बैंक से मेरी भेजी हुई रकम हासिल कर सके। मैंने ये कह दिया था कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा रकम भेजूंगा जिसे वो जमा करती रहे और फिर कुछ अरसे बाद ही लंदन की नौकरी छोड़ दूंगा और जहां आकर कोई कारोबार सेट कर लूँगा। मैंने फ़रद के अकाउंट में बहुत सारे पैसे भी डलवा दिए थे, लेकिन जब इसे छोड़ के जाने का वक्त आया तो इतना कुछ करके भी मुझे सुकून नहीं मिला था। मैं लंदन में जब भी काम से फारुग होता अपनी बीवी को फ़ोन करता, लेकिन कभी वो बात कर पाती तो कभी काम में मसरूफ़ होती। पिछले कुछ दिनों से वो बहुत थकी थकी लगती थी। मुझे लगता था जैसे इसे कोई तकलीफ़ या कोई बीमारी हो। मेरे पूछने पर वो कुछ ना बताती और फिर एक दिन अचानक ही फ़ोन आया और मुझे ऐसी खबर मिली कि मेरे कदमों तले ज़मीन निकल गई। मेरी माँ के इंतकाल को 3 महीने गुजरे थे और एक दफ़ा फिर मेरी ज़िंदगी उलट कर रह गई थी। ये फ़ोन मेरे साले का था। इसने मुझे बताया कि फ़रद का अचानक इंतकाल हो गया है। वो पिछले कुछ दिनों से बहुत ज़्यादा गुर्दों की तकलीफ़ में मुब्तला थी और फिर पता चला कि इसके गुर्दे बुरी तरह ख़राब हो गए हैं। वो बाकायदगी से इलाज करवा रही थी, लेकिन शायद मौत ही इसके नसीब में थी। अपने साले की बात सुनकर मेरे सर पर आसमान गिर पड़ा था। फ़रद की मौत ने मुझे हिला कर रख दिया था, क्योंकि मैंने इससे मोहब्बत की शादी की थी और बड़ी मुश्किल से अपनी माँ को शादी पर राज़ी किया था। इस सदमे ने मुझे नढाल कर दिया था। इस दफ़ा मुझे मेरी कंपनी ने छुट्टी देने से इनकार कर दिया, क्योंकि 2 महीने पहले ही तो मैं छुट्टी लेकर गया था और लंदन के क़वानीन बड़े सख्त थे, जहां नौकरी में बार बार छुट्टी का मिलना इतना आसान नहीं था। इसीलिए मजबूरन मैंने वो नौकरी छोड़ दी और बीवी की आखिरी रसूमात के लिए लौट आया। लेकिन जहां पहुंचकर मुझे एक और धचका लगा। घर के बाहर जो गार्ड खड़ा था, इसने मुझे सलाम किया और बताया कि बेगम साहिबा को दफना दिया गया है और इनके घर वाले वापस दूसरे शहर चले गए हैं। ये सुनकर मैं सकते में आ गया था। मेरे ससुराल वालों ने मेरी वापसी का इंतज़ार भी नहीं किया था और मेरी बीवी को दफना भी दिया था। मैंने गुस्से में अपने साले को फ़ोन मिलाया तो वो कहने लगा, आप ही की हालत बहुत ख़राब थी, इनकी मैयत को ज़्यादा देर नहीं रखा जा सकता था, इसीलिए इनकी तदफीन की और वापस लौट गया। ये कहकर इसने फ़ोन काट दिया। मैं पूरी तरह बिखर चुका था। अपनी माँ से आखिरी वक्त में बात न करने का गम था और अब मैं अपनी बीवी की शक्ल भी नहीं देख पाया था। मैं चक्कर खाकर गिरने ही वाला था कि गार्ड ने मुझे संभाला और मेरे कमरे तक मुझे पहुंचा दिया था। घर बिल्कुल सोना पड़ा था। आज तक मैंने अपने घर में ऐसी वहशत महसूस न की। जहां नज़र उठाता मुझे फ़रद की याद आ जाती या अम्मी याद आ जाती। मुझे कुछ होश नहीं था। मुझे समझ नहीं आता था कि मैं क्या करूं। मेरी तो दुनिया ही उलट गई थी। ना माँ रही थी और ना ही मोहब्बत करने वाली बीवी। मैं जाता तो कहाँ जाता। नौकरी भी मैंने छोड़ दी थी। मेरी हंसती खेलती ज़िंदगी को न जाने किसकी नज़र लग गई थी। मैंने अपने साले को दोबारा फ़ोन करने की कोशिश की ताकि तफसील से पूछ सकूं कि क्या हुआ था। आखिर फ़रद अचानक कैसे मार गई और फिर इसकी दफीन किस कब्रिस्तान में हुई थी। मुझे तो ये भी इल्म नहीं था। मैं कम से कम इसकी कब्र पर जाकर फातिहा ख्वानी तो कर रहा हूँ, लेकिन इसका फ़ोन बंद जा रहा था। मुझे ऐसा रोग लगा था कि मैंने सबसे बातचीत ही ख़त्म कर दी थी। सारा वक्त अपने कमरे में बंद रहता। मेरा गार्ड आकर मुझसे खाने पीने का पूछ लेता। इसका नाम मुजम्मल था। वो बहुत मेहरबान था। कभी मैं इसे मना कर देता तो वो खुद ही ज़बरदस्ती मुझे खाना लाकर दे दिया करता था। मुझे पाकिस्तान आए 15 दिन गुजर गए थे, लेकिन मेरी हालत में कोई फ़र्क नहीं आया था। आखिरी दीदार ना सही, लेकिन अगर मुझे अपनी बीवी की कब्र की मट्टी ही मिल जाती तो शायद मैं करार आ जाता, लेकिन मैं तो इससे महरूम था। 15 दिन बाद मेरी हालत कुछ संभली तो मैं अपनी माँ के कमरे में गया और अपनी माँ के तकिए को सीने से लगाकर फूट फूट कर रो पड़ा। मेरा सारा वजूद शायद बहार में तप रहा था और मैं बिल्कुल बेहाल था। मेरा गार्ड किसी काम से मेरे पास चला आया। मेरी ऐसी हालत देखकर वो परेशान हो गया। इसने मुझे डॉक्टर के पास ले जाने की कोशिश की, लेकिन मैंने साफ इनकार कर दिया। मैं रोता चला जा रहा था।
میں نے روتے ہوئے اس کو بتایا کہ میں اپنی ماں سے بہت محبت کرتا تھا۔ ماں نے مجھے اپنی ساری جوانی لگا کر تنہا پالا تھا، کیونکہ میرے ابا کا بہت پہلے انتقال ہو گیا تھا اور میں اپنی ماں کے پاس آخری لمحات میں بھی موجود نہیں تھا۔ یہی دکھ مجھے جینے نہیں دیتا تھا۔ وہ میری ذمہ داری تھی، لیکن میں پیسے کی خاطر اسے بھی چھوڑ کر چلا گیا، اور دیکھو میری بیوی بھی مجھ سے جدا ہو گئی۔ یہ سب شاید میرے گناہوں کی سزا ہے۔ اگر میں اپنی ماں کی خدمت کرتا اور یہیں رہتا تو شاید آج یہ سب کچھ نہ ہوتا۔ میرا دکھ دیکھ کر وہ گارڈ میرے قدموں میں بیٹھ گیا اور کہنے لگا کہ مالک، خدا کے واسطے خود کو سنبھالیں اور اس طرح اپنی زندگی برباد نہ کریں۔ جانے والوں کے پیچھے اس طرح اپنی زندگی ختم کر لینا کوئی عقل مندی تو نہیں ہے۔ لیکن مجھ پر اس کی باتوں کا کوئی اثر نہ ہوا۔ تب روتے ہوئے وہ کہنے لگا، مالک، آپ میرے ساتھ میرے گھر چلیں، میں آپ کو کچھ دکھانا چاہتا ہوں۔ وہ بہت زبردستی کر کے مجھے اپنے ساتھ اپنے گھر لے گیا۔ میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی اور مجھے اپنی بصارت پر یقین نہ آیا۔ اس کے گھر کی دیواروں پر ہر جگہ میری بیوی کی تصاویر موجود تھی، جس میں وہ مزمل کے ساتھ بڑے ہی بے باک انداز میں کھڑی تھی، اور میں حیرت سے ان تصویروں کو دیکھ رہا تھا۔ اور اگلے ہی لمحے میں نے مزمل کا گربیان پکڑ لیا اور کہا کہ یہ سب کیا ہے؟ تم کون ہو اور میری بیوی کے اس قدر قریب کیوں موجود ہو؟ غصے سے میرا دماغ چکرا گیا تھا۔ مزمل نے مجھے چرپائی پر بٹھایا اور کہنے لگا کہ مالک، میں سب کچھ بتاتا ہوں، آپ بیٹھ جائیں۔ وہ خود بھی میرے سامنے کرسی رکھ کر بیٹھ گیا۔ اس کا سر جھکا ہوا تھا۔ وہ ایک 28 سال کا لڑکا تھا جسے آج میں پہلی دفعہ اتنے غور سے دیکھ رہا تھا۔ میرے اندر کی آگ لگی ہوئی تھی۔ اس کا میری بیوی کے ساتھ اس قدر بے تکلفانہ انداز مجھے جلا کر راکھ کر رہا تھا۔ میں جاننا چاہتا تھا کہ ان دونوں کے بیچ کیا تعلق تھا۔ مزمل نے آہستہ سے مجھے بتانا شروع کیا کہ وہ اور فرد ایک ہی علاقے میں رہا کرتے تھے اور وہ شروع سے ہی فرد سے محبت کرتا تھا۔ فرد نے بھی باقاعدہ اس سے اظہار محبت کیا تھا، لیکن پھر اچانک ہی فرد کی زندگی پوری طرح بدل گئی تھی۔ وہ کالج جانے لگی تو اس کی سوچ اور بات چیت میں بہت فرق آ گیا۔ وہ ہمیشہ اونچی ہواؤں میں اڑنے لگی، بڑی بڑی باتیں کرتی تھی۔ اسے کسی ایسے لڑکے سے شادی کرنا تھی جس سے شادی کر کے اس کی زندگی بدل جاتی۔ اس کی فیملی میں صرف اس کا ایک بھائی تھا اور وہ اپنی دنیا میں مگن رہتا تھا۔ دونوں ہی بہن بھائی ایک دوسرے سے بہت دور تھے، اس لیے فرد پر کوئی روک ٹوک کرنے والا کوئی نہ تھا۔ جب میں نے فرد کے لیے رشتہ بھیجا تو اس نے میری محبت کو یہ کہہ کر ٹھکرا دیا کہ وہ مجھ جیسے غریب لڑکے سے شادی نہیں کر سکتی۔ اس انکار سے جہاں میرے ماں باپ کی عزت کو دھچکا لگا تھا، وہیں میری محبت کا بھرم بھی ٹوٹ گیا تھا۔ یہ ساری تصاویر اور ان دنوں کی ہیں جب وہ میری محبت کی گن گایا کرتی تھی۔ پھر اس نے مجھ سے اپنا دامن چھڑا لیا تھا، مگر میں اس کی یادوں سے نہ نکل سکا اور اس کے غم میں گھلنے لگا تھا۔ میں نے اس کے آگے ہاتھ پاؤں جوڑے، اس سے کہا کہ میں اس کے لیے بہتر مستقبل حاصل کر لوں گا، لیکن وہ تو راضی ہی نہ ہوئی، اور کچھ ہی مہینوں بعد مجھے پتہ چلا کہ اس نے کسی لندن کے لڑکے سے شادی کر لی ہے۔ اس لڑکے کو اس نے فیس بک پر اپنی محبت کے جال میں پھنسایا تھا۔ وہ لڑکا اس کی خوبصورتی اور میٹھی میٹھی باتوں میں آ گیا تھا، جس طرح اس نے مجھے اتنے سال اپنی باتوں میں الجھائے رکھا، بالکل اسی طرح اس نے اس لڑکے کو بھی پھنسا لیا، اور وہ لڑکا اپنے ماں باپ کے خلاف جا کر اس لڑکی سے شادی کرنے یہاں چلا آیا تھا۔ فرد نے نہ صرف اس لڑکے سے شادی کی بلکہ حق مہر کے نام پر لمبی چوڑی رقم بھی وصول کی اور کافی ساری جائیداد بھی اپنے نام لکھوا لی۔ اور اس کے بعد جب وہ لڑکا واپس چلا گیا تو کچھ ہی عرصے بعد اسے خلا کے پیپر بھجوا دیے اور اس سے جان چھڑا لی۔ مزمل کی بات سن کر مجھے لگا کہ وہ میری بات کر رہا ہے، لیکن وہ تو کوئی اور ہی کہانی سنا رہا تھا۔ میں نے اسے گربیان سے پکڑ لیا اور کہا کہ میری بیوی نے مجھ سے کوئی خلا نہیں لی تھی۔ میری بات سن کر وہ مسکرایا اور کہنے لگا، جانتا ہوں آپ سے اس نے کوئی خلا نہیں لی۔ میں تو آپ کو اس کے پہلے شوہر کا قصہ سنا رہا ہوں، آگے اور بھی بہت کچھ سنانے کے لیے ہے۔ پہلے شوہر کا قصہ، ایسے جملے نے مجھے اچھلنے پر مجبور کر دیا تھا۔ کیا میں فرد کی زندگی میں آنے والا پہلا مرد نہیں تھا؟ محبت کے وہ دعوے جو مجھ سے کیا کرتی تھی، کیا وہ سب جھوٹ تھے؟
مزمل نے بتایا کہ اس کی خلا ہوئی تو مزمل کو دوبارہ سے اپنے لیے راستہ نظر آنے لگا تھا۔ وہ اپنی محبت کی فریاد لے کر فرد کی چوکھٹ پر گیا تو فرد نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ اب صرف ایسے ہی لوگوں سے شادی کرے گی جو پردیس میں رہتے ہیں اور جہاں صرف اپنی کمائی بھیجا کرتے ہیں۔ فرد کافی امیر ہو چکی تھی۔ اس نے اپنے لندن والے شوہر سے بہت کچھ لوٹا تھا اور پھر اس کے بعد کچھ ہی دنوں میں اس نے دوبارہ سے کسی نئے لڑکے کو پسا لیا تھا۔ وہ جہاں چاہتی میں اس کے پیچھے پیچھے ہی تھا۔ اس کی محبت نے مجھے الجھا کے رکھا ہوا تھا۔ میں اپنا گھر بار سب کچھ چھوڑ کر اس بے وفا کے پیچھے خوار ہو رہا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے فرد نے ایک اور ایسے لڑکے سے شادی کر لی جس کی صرف ایک بہن یہاں تھی اور وہ بھی شادی شدہ تھی۔ وہ لڑکا جب واپس آیا تو اس نے بھی فرد کے لیے بہت کچھ کیا۔ اس نے زیور کے نام پر لاکھوں روپے کا سونا چڑھا دیا تھا اور پھر اس کے جانے کے کچھ عرصے بعد فرد نے پہلے کی طرح اس سے بھی خلا لے لی۔ اسی طرح وہ امیر لڑکوں سے شادی کرتی۔ ان کے گھر والے تو پہلے ہی فرد کے خلاف ہوتے تھے، اس لیے جب وہ انہیں چھوڑ کر فرار ہوتی تو گھر والے بھی کوئی ایکشن نہ لیتے اور اس طرح فرد اچھا خاصا پیسہ لوٹ چکی تھی۔ اسی طرح اس نے 4 شادیاں کر لی تھی اور پھر 5ویں شادی اس نے آپ سے کی۔ لیکن آپ کی ماں بہت سمجھدار عورت تھی۔ وہ پہلے ہی دن فرد کے طور طریقے جان گئی تھی۔ انہوں نے فرد پر پابندی لگا دی اور پیسے کے نام پر صرف ضرورت کا خرچہ دینا شروع کر دیا۔ یہ بات فرد سے برداشت نہ ہوئی کیونکہ اس بار اسے اپنا منصوبہ ناکام ہوتے دکھائی دے رہا تھا۔ اس لیے فرد نے بڑی چالاکی سے آپ کی ماں کو آہستہ آہستہ موت کی دوائی دینا شروع کی اور کچھ ہی عرصے میں آپ کی ماں کو نیند میں اٹیک آ گیا اور وہ گزر گئی۔ یہ بات مجھے اس وقت پتہ چلی جب آپ نے مجھے اپنے بنگلے پر گارڈ رکھا تھا اور خود لندن چلے گئے تھے۔ یہ اتفاق تھا یا قسمت؟ میں فرد کے پیچھے پیچھے جب اس شہر میں آیا تو یہاں میں نے گارڈ کی نوکری کر دی اور جب آپ نے گارڈ کی تلاش شروع کی تو میں نے آپ کے بنگلے کا گارڈ بن کر آ گیا۔ مجھے پاس پڑوس سے آپ کی والدہ کے اچانک انتقال کا پتہ چلا تو میں نے فرد پر دباؤ ڈال کر اس سے ساری حقیقت جان لی تھی۔ فرد نے آپ کی ماں کو جان سے مار دیا تھا اور پھر اس کے بعد اس کا سارا زیور اپنے قبضے میں لے لیا تھا، سارا پیسہ اکاؤنٹ سے نکلوایا، آپ کو یہاں بری طرح کنگال کر دیا اور پھر اپنی موت کا جھوٹا ناٹک رچا کر فرار ہو گئی۔ اسے لگا تھا کہ اس بار بھی آپ کی محبت میں اس کے پیچھے پیچھے چل پڑوں گا اور اس کا سچ بتانے کے لیے کوئی باقی نہیں بچے گا، اور شاید ایسا ہی ہوتا، لیکن مجھے آپ کا انتظار تھا کہ جب میں نے آپ کی حالت دیکھی تو میں آپ کو چھوڑ کے نہ جا سکا۔ مجھے لگا تھا کہ کچھ دنوں میں آپ سنبھل جائیں گے، لیکن آپ تو بالکل ہی ٹوٹے بکھرے ہوئے تھے۔ جب میں نے آپ کی حالت دیکھی تو فیصلہ کر لیا کہ میں آپ کو سب سچ بتاؤں گا۔ آپ ایک بے وفا کے پیچھے اس طرح اپنی زندگی برباد نہ کریں۔ آپ کی بیوی فرد زندہ ہے اور وہ کہیں کسی دوسرے شہر میں کسی نئے پردیسی کو اپنا نشانہ بنانے میں مصروف ہوگی۔ یہی اس کا کام ہے اور یہی سب اسے آتا ہے۔ آپ کی دولت اور آپ کی ماں کی زیورات کی خاطر اس نے آپ کی ماں کی جان لے لی۔ اب آپ سوچئے وہ کس قدر سنگ دل ہوگی۔ کاش میں آپ کو پہلے ہی سب کچھ بتا دیتا تو یہ سب کچھ نہ ہوتا، لیکن مجھے نہیں معلوم تھا کہ وہ اس بار اس قدر حد سے تجاوز کر جائے گی۔ آپ کیسے ایسی لڑکی کے لیے اپنے آپ کو برباد کر سکتے ہیں جس نے آپ سے پہلے بھی 4 شادیاں کر رکھی ہیں؟ اس کا بھائی بھی اس کے ساتھ ملا ہوا ہے، وہ بھی بہن کے آرام کے پیسے پر عیش کرتا ہے۔ یہ تو آپ بھی جانتے ہیں کہ وہ اپنا گھر بار سب کچھ چھوڑ کر فرار ہو چکا ہے کیونکہ اسے ڈر تھا کہ کہیں آپ اس کے پیچھے نہ چلے جائیں۔ مزمل کی باتوں نے مجھ پر سکتہ طاری کر دیا تھا۔ میں نے کس طرح کی لڑکی کو اپنی زندگی میں شامل کر لیا تھا، ناگن کی طرح ڈھسا میری ماں کو موت کے گھاٹ اتار دیا اور مجھے پچھتاوے کی آگ میں جلنے کے لیے چھوڑ گئی تھی۔ مزمل مجھ سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگ رہا تھا جبکہ اس کا کوئی قصور نہیں تھا۔ میں نے اسے معاف کر دیا اور وہ میرے ہی بنگلے پر گارڈ کی نوکری کرنے لگا۔ میں نے یہی نوکری تلاش شروع کر دی۔ میرا بینک اکاؤنٹ خالی پڑا تھا، میری ماں کے زیورات تھے اور نہ ہی کوئی پیسہ تھا، مگر پھر آہستہ آہستہ اللہ نے مجھے صبر دے دیا اور پھر مزمل کا ساتھ میرے لیے غنیمت بن گیا۔ وہ گارڈ سے کہیں زیادہ میرا دوست بن چکا تھا۔ میری ایمانداری اور محنت نے مجھے بہت ترقی دلوائی تھی۔ اسی طرح 2 سال گزر گئے۔ مزمل نے اپنی بہن کا رشتہ میرے لیے دے دیا تھا۔ میں نے بخوشی اس کی سیدھی سادی نیک بہن سے شادی کر لی۔
میں اپنی زندگی میں پوری طرح خوش ہو چکا تھا۔ پھر ایک دن میں نے ایک عورت کو گندے سے حلیے میں اپنے دروازے پر بھیک مانگتے دیکھا تھا۔ میں اس وقت گھر سے باہر نکل رہا تھا۔ اسے دیکھ کر رک گیا۔ وہ میرے آگے ہاتھ پھیلائے کچھ پیسے مانگ رہی تھی۔ میں اس آواز کو لاکھوں میں بھی پہچان سکتا تھا۔ میں نے آہستہ سے جب پکارا فرت تو اس کی آنکھوں سے آنسو گرنے لگے اور پھر اس نے اپنے چہرے سے نقاب ہٹا دیا۔ اس کی حالت بہت ہی خراب ہو رہی تھی اور وہ کچھ پیسے مانگ رہی تھی۔ میرے پوچھنے پر اس نے بتایا کہ اسے ایڈز جیسی خطرناک بیماری ہو چکی ہے، کیونکہ پیسے کمانے کی حرص میں وہ نہ جانے کتنے مردوں کے ساتھ تعلق قائم کر چکی ہے۔ اس وجہ سے وہ اس بیماری میں مبتلا ہو گئی ہے۔ اب نہ ہی اس کی صحت بہتر ہے اور نہ ہی کوئی اس سے شادی کا خواہشمند ہے۔ میں نے ایک نظر اس کے وجود پر ڈالی اور کچھ پیسے نکال کر اس کے ہاتھ پر رکھ دیے۔ وہ مجھ سے معافی مانگ رہی تھی، مگر میں آگے کی طرف چل پڑا تھا اور میں سوچنے لگا کہ یہ دنیا کیسی جگہ ہے جہاں ہر کسی کو اپنے عمل پر مکافات عمل کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ آخرت کا عذاب تو بعد میں بھگتنا ہوگا، پہلے دنیا میں ہی مکافات عمل کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ آج کے دور میں فرد جیسی لڑکیاں بہت زیادہ ہو چکی ہیں جو پیسے کی ہوس میں اپنے گھروں کو اجاڑ دیتی ہیں۔ میری پیاری بہنوں اور بیٹیوں، خدا را اپنی عزتوں کا خیال رکھیں، اپنے گھروں کو آباد کریں۔ پیسے سے بہت زیادہ اہم وہ رشتے ہوتے ہیں جو آپ سے محبت کرتے ہیں۔